اللہ تبارک و تعالی نے بس بادل موت پر ایک بڑی پیاری دلیل ذکر فرمائی ہے. فرمایا وَهُوَ الَّذِي ذَرَاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَإِلَيْهِ تُحْشَرُونَ, وہی ذات ہے جس نے تم کو یعنی انسانوں کو زمین میں بو دیا ہے اور تم اسی کی طرف جمع کیے جاؤ گے. غور کرنے کا مقام ہے کہ انسان بیج جب کھیت میں ڈالتا ہے اور بیج ڈالنے کے بعد کھیتی پک جاتی ہے تو کیا کھیتی کو کھیت ہی میں چھوڑ دیتا ہے؟ نہیں, بلکہ کھیتی کے پکنے کے بعد کھیتی کو کاٹ کر کے اپنے گھر پر لے جاتا ہے, کھیت میں نہیں چھوڑتا. ایسے ہی یہ زمین کھیت ہے, اور میں نے اے انسانوں اس زمین میں تمہیں بو دیا ہے, اب ہم تم کو یہی نہیں چھوڑ دیں گے. اس لیے کہ کاشتکار جب کوئی چیز کھیت کے اندر بوتا ہے تو وہی نہیں چھوڑ دیتا, پکنے کے بعد کاٹ کر اپنے گھر لے جاتا ہے. ایسے ہی ایک وقت آئے گا کہ ہم تمہیں موت دے کر کے اپنے گھر لے جائیں گے. کتنی پیاری دلیل ہے, نفسیاتی دلیل بھی کہہ سکتے ہیں, مشاہداتی دلیل بھی کہہ سکتے ہیں, کہ کسان کھیت میں فصل کو نہیں چھوڑتا, کاٹ کر اپنے گھر لے جاتا ہے. ایسے ہی یہ زمین ہے, میں نے اس زمین میں تم کو بو دیا ہے, ایک وقت متعین کے بعد کاٹ کر ہم لے جائیں گے. اور کہاں لے جائیں گے؟ دوسرے عالم میں لے جائیں گے. جیسے کاشتکار جو ہوتا ہے کھیت سے کاٹ کر کے اپنے گھر لے جاتا ہے, دوسرے عالم میں لے جاتا ہے, ایسے ہی ہم یہاں سے تمہیں اپنے پاس جمع کریں گے. وَإِلَيْهِ تُحْشَرُونَ.